الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والسيد المرسلين، نبينا وحبيبنا وشفيعنا ومولانا محمد وعلى آله وأزواجه وأصحابه أجمعين. اللهم إنك عفو كريم تحب العفو فاعف عنا يا كريم. ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم، وتب علينا يا مولانا إنك أنت التواب الرحيم. تقبل منا، كفر عنا سيئاتنا وخطيئاتنا يا مولانا يا أرحم الراحمين. اللهم يا أرحم الراحمين يا الله، ارحمنا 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 وارحم عنا وعن جميع المسلمين. اللهم يا خير الحافظين يا الله، وحفظنا من كل بلاء الدنيا وعذاب الآخرة يا رب العالمين. اللهم يا حل مشكلاتنا يا رب العالمين يا الله، حل مشكلاتنا عنا وعن جميع المسلمين وجميع الحاضرين. اللهم يا قاضي حاجاتنا يا رب العالمين يا الله، واقض حاجاتنا عنا وعن جميع المسلمين. اللهم يا شافع الأمراض، اللهم يا شافع الأمراضنا يا رب العالمين يا الله، واشف أمراضنا عنا وعن جميع المسلمين وجميع الحاضرين وجميع من أوصاني بالدعاء من المحبين والمخلصين والمحسنين يا رب العالمين. اللهم يا ربنا نور قلوبنا بنور معرفتك، ونور وجوهنا بأنوار جمالك، ونور قبورنا بأنوار حبيبك يا مولانا يا أرحم الراحمين. إلهي نجنا من كل هم وغم بجاه المصطفى ومولى الجميع، هب لنا في مدينته قرارا بإيمان، ودفن بالباقي ودفن بالباقي ودفن بالباقي يا رب بالمصطفى. بلغ مقاصدنا واغفر لنا ما ماد آيا واسع الكرم. إله قادر ملك بادشاہ دیمی ازار رحمت والے آقا یا رحم الراحمین یا اللہ، گناہگار ہیں، سیاہکار ہیں، خطاکار ہیں، حضور پور نور آقا دو جہاں، ختم مرتبہ سید العالمین سیدنا مصطفی صلی اللہ علیہ وسلم کے پیارے گیسوں کا صدقہ، نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے پیارے شہر مدینہ منورہ کا صدقہ، روزہ رسول صلی اللہ علیہ وسلم کا صدقہ، اے اللہ ہمارے گناہوں کو معاف فرما دیجیے، سیاہکاریوں کو دھو دیجیے، خطاؤں کو بخش دیجیے، خالی جھولیاں خالی ہاتھ پھیلائے ہوئے ہیں، رب کریم ان خالی جھولیوں اور خالی ہاتھوں کو اپنے حبیب صلی اللہ علیہ وسلم کے صدقے میں، خالی جھولیوں اور خالی ہاتھوں کو
رحمتوں اور برکتوں سے بھرپور عطا فرما دیجیے، حاضرین کی شرکت کو قبول و منظور فرما دیجیے، اللہ حاضرین اور ناظرین کی شرکت کو اپنی بارگاہ میں قبول و منظور عطا فرما دیجیے، الہنا خالقنا و مولانا یا فاطر السماوات والارض یا رب العرش العظیم یا رب العالمین یا اللہ یا حنان یا منان یا بدیع السماوات والارض یا ذل جلال والاکرام یا ذل جلال والاکرام یا ذل جلال والاکرام، ہزاروں ہاتھ اٹھے ہوئے ہیں، رب کریم ان خالی جھولیوں کو اپنی رحمتوں برکتوں سے بھرپور فرما، حاضرین کی شرکت کو قبول فرما، دعاؤں کو قبول فرما، ہماری حاضری کو اپنی بارگاہ میں قبول فرما، اے رب کریم آج بخشش کی رات ہے، رحمتوں برکتوں والی رات ہے، ہم سب کی بخششیں فرما دیجیے، ہم سب کی مسرت فرما، ہمارے والدین کی مسرت فرما، ہمارے رشتے دار عزیز و اقاری کی برکت مسرت فرما، ہم سب کی مسرت فرما، ہم خالی جھولیوں کو اللہ مرادوں سے بھرپور عطا فرما، کتنے ہاتھ ہوتے ہیں، ہزاروں ہاتھ ہوتے ہیں، مالک و مولا مالک و مولا بزرگ بھی شامل ہیں، جوان بھی شامل ہیں، بہنیں بھی شامل ہیں، بھائی بھی شامل ہیں، بچے بھی شامل ہیں، کیونکہ بھی کی انتظام میں بھی شامل ہیں، اللہ تعالیٰ مالکان بھی شامل ہیں، ناظرین بھی شامل ہیں، سامعین بھی شامل ہیں، مولا کریم سب مانگ رہے ہیں آپ سے، اللہ ہم سب کو عطا فرما دیجیے، آپ کی رحمت میں کوئی کمی نہیں، آج مانگنے کی رات ہے، ہم آپ سے مانگ رہے ہیں، آپ خود کہتے ہیں اللہ تعالیٰ ادونی استجب لکم، مجھ سے مانگو میں دعاؤں کو قبول کرتا ہوں، ہمارے پاس دعاؤں کے علاوہ کچھ بھی نہیں، اعمال نہیں ہے، ہم عابد نہیں، زاہد نہیں، گنہگار سیاہکار، رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی امتی ہیں، رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے صدقے میں ہم سب کی بخشش فرما، ہم سب کی مغفرت فرما، ہم سب کی جوڑیاں بھرپور فرما، اے رب کریم والدین پریشان ہیں، آل ہیں، بچیوں کے رشتے کے سلسلے میں اچھے رشتے عطا فرما، والدین پریشان ہیں ان کی پریشانی کو دور عطا فرما، بے روزگاروں کو روزیاں عطا فرما، پریشان حالوں کی پریشانیوں کو دور فرما، ہم سب جو اللہ کریم مستجاب دعا فرما، مستجاب دعا فرما، ہم سے درگزر فرما، ہمیں معاف فرما، ہماری معافیوں کو قبول فرما، اور اللہ دعاؤں کے لیے جن لوگوں نے کہا اللہ جن کے نام یاد ہیں، نام یاد نہیں، اے رب کریم اللہ الغیوب یا اللہ، آپ اللہ الغیوب یا اللہ، غیب کے علت کو جاننے والے اللہ، دلوں کے حالوں کو بہتر جاننے والے اللہ، جو سامعین ناظرین دعاؤں میں شامل ہیں ان سب کی دعاؤں کو قبول فرما لیجیے، ان سب کی حاجات کو قبول فرما لیجیے، مولا کریم جن لوگوں نے دعاؤں کے لیے کہا ان کی دعائیں قبول فرما، بے اولادوں کو اولاد صالح عطا فرما، بے اولادوں کو اولاد صالح عطا فرما، اور ہمارے بھائی عبد الرؤف، ان کی والدہ ماجدہ عائشہ مہدیانی، ان کی برسی ہے، اللہ ان کے کروڑوں درجہ جنت الفردوس میں بلند عطا فرما، یعقوب صاحب رحمت اللہ علیہ کے بھی کروڑوں درجہ بلند عطا فرما، بھائی عبدالرزاق رحمت اللہ علیہ کے بھی کروڑوں درجہ بلند عطا فرما، جنت الفردوس میں عالم اعلیٰ مقام عطا فرما، بلال صاحب کے والد صاحب حاجی احمد راجا قادری صاحب، اللہ ان کے بھی برسی ہے، ان کے بھی جنت میں درجہ بلند سے بلند عطا فرما، اللہ ہم سے پہلے جو چلے گئے اس دنیا سے ان کی قبروں کو منور فرما، ان کی قبروں کو منور فرما، ان کو معاف فرما، آج معافی کی رات ہے، اللہ مرحومین کو بھی معاف عطا فرما، اور ہم جو حاضر ہیں اللہ ہم سب کو بھی معاف عطا فرما دے، اللہ ہمارے نصیب میں جنت لکھ دیجیے، اللہم اجرنا من النار، اللہم اجرنا من النار، اللهم اجرنا واجر والدي ولكبير مرشدنا ولاستاذنا ولاقاربنا ولجميع المؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات الاحياء منهم والاموات برحمتك يا ارحم الراحمين، سبكم مدينه شريف دکھا دے، اللہ ہزاروں ہاتھ لاکھوں لوگ تمنا رکھتے ہیں در نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے حاضری کی، اللہ ان کو در رسول سب کو دکھا دے، سب کو درسوں اللہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کا روزہ دکھا دے، سب کو مدینہ منورہ دکھا دے، سب کو مسجد نبی میں نمازیں پڑھنے کی سعادت عطا فرما،
سب کو ثابت اللہ شریف کا ثواب عطا فرما، سب کی مرادیں پوری فرما، سب کے لیے خیر ہو، عالم اسلام کے لیے خیر ہو، ملک عزیز پاکستان کی خیر فرما۔ آج کی مبارک رات میں اللہ اللہ عالم اسلام